नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम आपको पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी को लेकर मच रहे हाहाकार पर खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान बनने के बाद से मुहाजिरों के साथ सौतेले सलूक के अलावा हफ्ते भर की ताजा तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। मुहाजिरों पर बढ़ते रियासती जुल्म-ओ-जब्र से दुनिया में शर्मसार पाकिस्तान। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे पर सरापा एहतजाज रहे लापता अफराद के खानदान। और पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की पामाली पर आलमी बिरादरी से गुहार लगाते रहे जिला वतन लीडरान। सबसे पहले रुक करते हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में मुहाजिरों के खिलाफ रियासती जुल्म-ओ-जब्र के दस्तूर का। इस सच्चाई की ताजा मिसाल कराची में यादगार मुहाजिर शोहदा पर खराजे अकीदत पेश करने के लिए जाने वाले मुहाजिरों पर बर्पा किए तशद्दुद से सामने आई। रियासती दहशतगर्दी पर मुहाजिरों की सियासी पार्टी MQM यानी मुत्ताहिदा कौमी मूवमेंट के लीडरों ने भारत से तमाम पाकिस्तानी मुहाजिरों को पनाह देने की गुजारिश की। पाकिस्तान में मुहाजिरों और उनकी सियासी पार्टी MQM के सियासी कारकुनों पर रियासती मजालिम दस्तूर बन चुका है। ये सच्चाई पाकिस्तान की इक़्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में MQM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सियासी कारकुनों पर बर्पा किए गए रियासती तशद्दुद के ये मनाजिर देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि कराची में पाकिस्तान के नीम फौजी रेंजर एहलकारों और पुलिस की जानिब से MQM के कारकुनों पर बर्बरियत का कहर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे से एक रोज कबल 9 दिसंबर को बर्पा किया गया, क्योंकि 9 दिसंबर को मुहाजिर कौम हर साल यौम मुहाजिर शोहदा मनाती है। लेकिन हर साल की तरह हस्ब दस्तूर इस बार भी कराची में मुहाजिर शोहदा की यादगार पर पुरअमन तरीके से जा रहे MQM के कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। ख्वातीन और बुजुर्गों ने फूल लेकर यादगार शोहदा के करीब जाने की कोशिश की, लेकिन रेंजर्स और पुलिस ने उन पर धावा बोल दिया। उनके हाथों से फूल और जो हार वगैरह लेकर गए थे, जिसको रिच कहते हैं, छीन लिए गए, जमीन पर फेंक दिए गए। पुरअमन ख्वातीन, बुजुर्गों, नौजवानों को विशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया। उनके मोबाइल फोन, गाड़ियां, उनके कागजात, तमाम चीजें छीन ली गईं। रेंजर्स और पुलिस एहलकारों ने माओ बहनों के हाथों में मौजूद कुरान मजीद की बेहुरमती की। रेंजर्स और पुलिस के सफाक एहलकारों ने ख्वातीन को यादगार जाने से रोकने के लिए उन्हें बालों से पकड़कर घसीटा, दुपट्टे खींचे, लाठियों डंडों से उन पर बेईमाना तशद्दुद किया। ये है कराची के अजीजाबाद इलाके में वाक़े मुहाजिरों की यादगार शोहदा, जिस पर हर साल 9 दिसंबर को मुहाजिर कौम पाकिस्तानी फौज के ऑपरेशंस में शहीद हुए अजीजों को खराज अकीदत पेश करना अपना फरीजा मानती है। लेकिन पाकिस्तान में मुहाजिरों को यौम शोहदा मनाने से रोकने के लिए गुज़श्ता कई बरसों से मुसलसल तानाशाही हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं। यही वजह रही कि लंदन में जिलावतन MQM के बानी डॉक्टर अल्ताफ हुसैन ने भी कराची में यौम शोहदा पर ढाए गए रियासती मजालिम की शदीद मजम्मत की। इंडिया के लोगों तुम्हें अल्ताफ हुसैन पुकार रहा है, इंडिया के लोगों तुम्हें अल्ताफ हुसैन पुकार रहा है। मदद करो, मदद करो, मदद करो हमारी, तुम मदद करने के काबिल हो। मदद करो, मदद करो इंडिया के लोगों। पाकिस्तान में हम जनाजे उठा रहे हैं, मगर
قابل غور بات یہ ہے کہ پاکستانی حکومت نے کراچی میں واقع مہاجروں کی یادگار شہداء پر 2016 سے پابندی نافذ کی ہوئی ہے۔ یہی نہیں، دسمبر 2019 میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے کراچی میں مہاجروں کی یادگار شہداء پر حملہ تک کروایا گیا۔ 14 دسمبر 2019 کو یادگار شہداء میں توڑ پھوڑ کے ذریعے مہاجر قوم کے شہداء کی بے حرمتی کا واحد مقصد رہا مہاجروں اور MQM کے لیڈروں کے عقیدے کو زخم پہنچانا۔ انڈیا کے لوگوں، انڈیا کے سارے انڈیا مسلمانوں، تم اپنے مسلمانوں کی قبروں میں جا سکتے ہو، ہم اپنے 14 کی قبروں پہ مسلمانوں نہیں جا سکتے۔ اے انڈیا کے مسلمانوں، کس قابل غفلت میں ہو؟ میں تمہیں انڈیا کے مسلمانوں تمہیں ہدایت کرتا ہوں، تمہارے آگے بنتی کرتا ہوں، خیرات مانگتا ہوں کہ ہندوؤں کے ساتھ مل کے چلو، ہندوؤں کے ساتھ محبت سے پیش آؤ، ہندوؤں کے ساتھ مل کر رہو۔ پاکستان خاص کر سندھ صوبے کے سیاسی حلقوں میں اثر و رسوخ رکھنے والے مہاجروں اور ان کی سیاسی جماعت MQM کے لیڈروں پر بڑھتے ریاستی ظلم و ستم کی وجہ سے بیشتر مہاجر بیرونی ملکوں میں ہجرت کر چکے ہیں۔ تاہم اب وہ بیرونی ملکوں میں رہ کر پاکستان میں مہاجروں کے ساتھ امتیازی سلوک کے دستور کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ بیرونی ملکوں میں رہائش پذیر مہاجروں اور MQM کے جلاوطن رہنماؤں کا کہنا ہے کہ دنیا بھر کے دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI جمہوریت پسند مہاجر قوم کی نسل کشی کی سازشوں پر عمل پیرا ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب پاکستانی مہاجروں کے جلاوطن عظیم سیاسی رہنما ڈاکٹر الطاف حسین نے مودی سرکار سے تمام مہاجروں کو بھارت میں پناہ دینے کی گہار لگائی۔ ہم سے، ہمارے بزرگوں سے غلطی ہو گئی، آپ دروازے کھول کے تو دیکھیں، ہم غلطی کا ازالہ کر کے دکھائیں گے، ہم غلطی کا ازالہ کر کے دکھائیں گے۔ اے نریندر مودی صاحب، مودی صاحب، انڈیا کی پارلیمنٹ آپ کو آپ کے دیوتاؤں کا واسطہ، آپ مہاجروں کے لیے دروازے کھول دیں۔ مہاجروں کے جلاوطن سیاسی رہنما ڈاکٹر الطاف حسین اور MQM کے سیاسی کارکنوں کا موقف ہے کہ پاکستانی فوج اور اس کی کٹھ پتلی عمران خان کی حکومت عالمی برادری کو گمراہ کرنے کے لیے پڑوسی ملکوں میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے جھوٹے الزامات لگانے میں تو پیش رہتی ہیں، لیکن خود 1947 میں قیام پاکستان سے رہنے والے مہاجروں اور اقلیتی فرقوں کی مذہبی آزادی اور انسانی حقوق کی کھلے عام دھجیاں اڑا رہی ہیں۔ اس سلسلے کو روکنے کے لیے بین الاقوامی برادری کو انتہا پسندی اور دہشت گردی کو بڑھاوا دینے والی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI پر پابندی لگانی چاہیے۔ یونائیٹڈ نیشن سمیت بین الاقوامی برادری میں پاکستانی حکمران انسانی حقوق کی دہائی دیتے نہیں تھکتے، لیکن خود پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹھ پتلی حکومت انسانی حقوق کی دھجیاں اڑا رہی ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے پر پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں لاپتہ افراد کے سنگین مسئلے کو لے کر ہاہاکار مچتا رہا۔ اسلام آباد میں لاپتہ افراد کے لواحقین اور انسانی حقوق کارکنوں کے شدید احتجاج پر پیش ہے ایک رپورٹ۔ گمشدہ افراد کو
لاپتہ افراد کو آزاد کرو، پاکستان کے مسنگ پرسنز کو آزاد کرو جیسے نعروں کی گونج کے یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے، اور اسلام آباد میں پارلیمنٹ کے سامنے سراپا احتجاج مظاہرین ہیں پاکستان میں جبراً اغوا شدہ ہزاروں لاپتہ افراد کے لواحقین۔ موقع تھا انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے یعنی انسانی حقوق کے عالمی دن 10 دسمبر کا۔ یہی وجہ رہی کہ انسانی حقوق کا قبرستان بنے پاکستان میں وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے مشترکہ بینر تلے اسلام آباد میں حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ خاص بات یہ رہی کہ ان احتجاجی مظاہروں میں ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان اور بلوچ یکجہتی کمیٹی جیسے انسانی حقوق کے اداروں کے کارکنان بھی پیش رہے۔ ہم وہی لوگ ہیں جو کبھی کوئٹہ، کبھی کراچی، کبھی اسلام آباد کے پریس کلبوں پر، سڑکوں پر ٹٹیرتی سردی میں یا جو ہے جلا دینے والے گرمی میں، جو ہے ٹھنڈی راتوں میں، جون جولائی کے دنوں میں ہر جگہ اپنے گمشدہ پیاروں کی تصویر لیے آپ کو نظر آتے ہیں۔ کبھی عدالتوں میں دھکے کھاتے ہوئے، کبھی کمیشنوں کے سامنے ذلیل ہوتے ہوئے، کبھی جو ہے بارشوں میں، تو کبھی اپنے پیاروں کی تصویر لیے در بدر بھٹک رہے ہیں۔ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے کے موقع پر اسلام آباد میں صرف احتجاجی مظاہرے ہی نہیں بلکہ کانفرنس بھی منعقد کی گئی۔ خاص بات یہ رہی کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی بڑھتی تاناشاہی ذہنیت کے خلاف اسلام آباد میں بلائی گئی اس قومی کانفرنس میں بلوچی، سندھی اور پشتون قوموں کے سیاسی لیڈران کے علاوہ دانشوروں، صحافیوں اور انسانی حقوق کارکنوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس کانفرنس میں پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت میں اتحادی رہی بلوچستان نیشنل پارٹی کے چیئرمین سردار اختر مینگل نے بھی خصوصی طور پر حصہ لے کر لاپتہ افراد کے سنگین مسئلے کو پوری شدت سے اٹھایا۔ تمام ہم نے دروازے کھٹکھٹائے، مایوسی کے ہم انتہا تک پہنچ چکے ہیں۔ اب پتہ نہیں کون سی بدبختی ہے جو ہمیں روک کے رکھی ہے۔ لوگ ہم سے یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا فائدہ آپ کا اسمبلی میں بیٹھنے کا جب میرا بیٹا آپ بازیاب نہیں کرا سکتے۔ میں اس کو بولوں کہ نہیں، بیٹے کو چھوڑ دو، اس کو بھول جاؤ، اپنے والد کو بھول جاؤ، میں تمہارے لیے سڑک بناتا ہوں۔ میں اس کو کہوں کہ نہیں، اپنے لخت جگر کو بھول جاؤ، میں آپ کے گھر کے سامنے واٹر سپلائی کی اسکیم دیتا ہوں، تو وہ میرے منہ پہ تھوکے گی نہیں۔ تو اب میرے لیے یہ مسئلہ آ گیا، تو ہم کریں بھی تو کیا کریں؟ میں ان کو کیا جواب دوں؟ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا مسئلہ کسی مخصوص صوبے یا محکوم قوم تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں ہی بڑھتے ریاستی ظلم و جبر اور انسانی حقوق کی پامالی کو لے کر ہاہاکار مچ رہا ہے۔ یہی وجہ رہی کہ انسانی حقوق کے عالمی دن 10 دسمبر کو بلوچستان اور سندھ صوبوں کی راجدھانی کوئٹہ اور کراچی سمیت پاکستان کے مختلف شہروں میں شدید احتجاجی مظاہرے اور سیمینار منعقد کیے گئے۔ ایک ایسی ریاست جس میں ہم رہتے ہیں جہاں پر انسانی حقوق کا تصور تک نہیں، جس ریاست کی بنیاد مذہب کے نام پر ہو، جس ریاست کی بنیاد ایک فوجی چھاونی کی حیثیت میں ہو، تو وہاں پر انسانی حقوق، شہری حقوق کوئی معنی نہیں رکھتے۔ ان کے پاس صرف ایک ہی حق ہوتا ہے، کیونکہ ان کے ہاتھ میں بندوق ہوتی ہے اور وہ اسی بندوق کے ذریعے
گولی چلانے کا حق استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان میں بلوچ، سندھی اور پشتونوں کے خلاف بڑھتے ریاستی ظلم و جبر کی سب سے بڑی وجہ ہے ان کے صوبوں کے بیش قیمتی قدرتی وسائل کی لوٹ کھسوٹ۔ اسی لوٹ کھسوٹ کے ریاستی دستور کے سبب پاکستان اور چین سی پیک اور گوادر پورٹ جیسے میگا پروجیکٹس جبرن تعمیر کرنے پر آمادہ ہیں، اور ان ناپاک منصوبوں کی مخالفت کو دبانے کے لیے بلوچوں، سندھیوں اور پشتونوں کو پاکستان میں جبرن اغوا کر کے خفیہ اذیت خانوں میں ماورائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہزاروں کی تعداد میں لاپتہ افراد کے لواحقین اپنے پیاروں کی بازیابی کے لیے آئے روز جگہ جگہ احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں، اور ان احتجاجی مظاہروں کے ذریعے بین الاقوامی برادری سے مدد کی گہار لگا رہے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستان میں انسانی حقوق کی بڑھتی پامالی کے خلاف بیرونی ملکوں میں احتجاج، لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کے سرگودھا شہر میں بھتہ نہ دینے پر ایک خاتون کو پیٹرول چھڑک کر زندہ جلا دیا گیا۔ 65% جل چکی 45 برس کی متاثرہ خاتون سرگودھا میں ہفتے وار منگل بازار میں چھوٹی سی دکان لگاتی تھی، لہٰذا غریبی اور مہنگائی کی وجہ سے مالی تنگ دستی سے دوچار خاتون نے پولیس کی سرپرستی میں سرگرم بھتہ مافیا کو بڑی رقم دینے سے انکار کیا تو غصے میں اسے آگ لگا دی گئی۔ یہ واقعہ سرخیوں میں آنے سے پولیس نے اس معاملے میں بھتہ مافیا کے 2 افراد کو گرفتار کرنے کا دکھاوا کیا، جبکہ 3 افراد فرار بتائے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے مرگلہ ہلز کی زمین پر ناجائز قبضے کے خلاف درخواست پر سماعت کے دوران سی ڈی اے کو جم کر پھٹکار لگائی۔ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے سی ڈی اے یعنی کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حکام سے کہا کہ اسلام آباد میں مرگلہ ہلز کی زمین پر نیول گولف کورس بنانے کی اجازت کب اور کیسے دی گئی۔ اس پر چیف جسٹس کو سی ڈی اے کے موجودہ عہدیداروں نے کہا کہ نیول گولف کورس کے لیے کوئی زمین الاٹ نہیں کی گئی، اس لیے جس نیول گولف کورس نے بغیر اجازت کے گولف کورس بنایا ہے عدالت اس سے پوچھے۔ اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے پاکستان کے دیگر شہروں میں تجاوزات کے خلاف چلائے جا رہے آپریشنز کو بے معنی بتایا۔ پاکستان میں نیب کے ٹرائل کورٹ میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز شریف کی پیشیوں کا سلسلہ ایک بار پھر تیز ہو گیا ہے۔ یہی وجہ رہی کہ منی لانڈرنگ کے مبینہ الزام میں پاکستان میں حزب اختلاف کے لیڈر شہباز شریف اور پنجاب صوبائی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ان کے بیٹے حمزہ شہباز شریف لاہور میں نیب کورٹ میں پیش ہوئے تو پی ایم ایل این کے سینکڑوں سیاسی کارکنان دونوں لیڈروں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے جمع ہوئے۔ اس موقع پر حمزہ شہباز شریف نے پاکستانی اقتدار پر قابض وزیر اعظم عمران خان کو سب سے بڑا مافیا قرار دیا اور پورے پاکستان میں مہنگائی کو لے کر مچ رہے ہاہاکار کو معاشی بدحالی کی بدترین مثال بتایا۔ پاکستان کے سندھ صوبے کی اسمبلی نے حکمراں جماعت پی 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 کی جانب سے منظور کیے گئے بلدیاتی نظام ترمیمی بل پر اپوزیشن جماعتوں نے جم کر سیاسی ہنگامہ مچایا۔ سندھ صوبائی اسمبلی میں اپوزیشن جماعت ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کے اراکین کی جانب سے بل کی کاپیز پھاڑے جانے پر اسپیکر نے انہیں اسمبلی سے باہر نکالنے کی دھمکیاں دیں تو وہ بائیکاٹ کر گئے۔ لہٰذا اپوزیشن جماعتوں نے سندھ صوبے میں لوکل سسٹم پر حکومتی قبضے کی سازشوں کے خلاف مقامی لوگوں سے سڑکوں پر آنے کی اپیل کی۔ پاکستان میں انرجی کے کرائسس کو لے کر چاروں صوبوں کے عوام پریشان ہیں، لیکن پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت والے خیبر پختونخوا صوبے میں گیس کی قلت کے بحران پر قابو پانے کے لیے تمام سی این جی اسٹیشنز کو روزانہ
घंटों बंद रखने का फैसला किया गया। नतीजतन खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में अफरा तफरी मच गई और सीएनजी हासिल करने के लिए गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। दूसरी तरफ सीएनजी स्टेशंस की बंदिश के बावजूद घरेलू सार्फिन को भी गैस की सप्लाई में कम प्रेशर की वजह से शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान के लाहौर शहर में मुकीम पंजाब यूनिवर्सिटी में 2 तलबा तंजीमों के दरमियान पुरतशद्दुद झड़पों के नतीजे में कई अफराद जख्मी हो गए। खबरों के मुताबिक पंजाब यूनिवर्सिटी पर हावी मजहबी तलबा तंजीम इस्लामी जमीयत तलबा के कारकुन यूं तो अक्सर ही हंगामा आराई करते आए हैं, लेकिन हालात उस वक्त बेहद संगीन हो गए जब इस्लामी जमीयत तलबा के कारकुन गुस्से से बेकाबू हो गए और उन्होंने वाइस चांसलर के दफ्तर पर हमला कर दिया। लिहाजा यूनिवर्सिटी इंतजामिया और इस्लामी जमीयत तलबा के दरमियान हुई जमकर मारपीट के बाद यूनिवर्सिटी को गैर मियादी मुद्दत के लिए बंद कर दिया गया। अब बात इंसानी हुकूक की बढ़ती खिलाफ वर्जी को लेकर पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सतह पर हो रही शदीद फजीहत की। ये सच्चाई ह्यूमन राइट्स डे के मौके पर जर्मनी और नीदरलैंड समेत कई बैरूनी मुल्कों में पाकिस्तान के खिलाफ हुए एहतजाजी मुजाहिरों से मंजरे आम पर आई। खास बात यह रही कि बैरूनी मुल्कों में सरापा एहतजाज बलूचिस्तान के जिला वतन लीडरों और इंसानी हुकूक कारकुनों ने आलमी बिरादरी से पाकिस्तान में बलोचों की बढ़ती नस्ल कुशी को रोकने की गुहार लगाई। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे के मौके पर पाकिस्तान के खिलाफ बैनुल-अक़वामी सतह पर भी शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं जर्मनी और नीदरलैंड में पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर। स्टॉप ह्यूमन राइट्स वायलेशन इन बलूचिस्तान जैसे प्लेकार्ड्स और बैनर्स के साथ बलूचिस्तान की सियासी और कौम परस्त जमातों ने बैनुल-अक़वामी सतह पर 10 दिसंबर 2021 को एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए पाकिस्तान में बढ़ती इंसानी हुकूक की पामाली की पुरजोर मजम्मत की। BNM यानी बलोच नेशनल मूवमेंट के बैनर तले जर्मनी और नीदरलैंड में सरापा एहतजाज जिला वतन लीडरों और सियासी कारकुनों ने बैनुल-अक़वामी बिरादरी से पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत को रोकने की गुहार लगाई। Human rights violation in Balochistan since ever reached to a pinnacle in last 2 decades. Approximately 40,000 persons, women, children, students, doctors, political activists, social workers, and people for all walks of life become a victim of enforced disappearances. Likewise, more than 10,000 persons were extrajudicially killed by the end of Pakistani army and the death squad, an Islamic extremist group in Pakistan. Stop human rights violation! Stop human rights violation! पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलूचिस्तान में बढ़ती जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ FBM यानी फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट के बैनर तले जर्मनी की राजधानी बर्लिन में भी एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इंसानी हुकूक के आलमी दिन पर बर्लिन की सड़कों पर सरापा एहतजाज जिला वतन लीडरान और सियासी कारकुनान पाकिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जबर पर आलमी बिरादरी की तवज्जो मबजूल कराने की पुरजोर कोशिशें करते रहे। Baloch people are suffering from mass migrations, military operations, enforced disappearances, mass killing dump policy by both of the invaders, Pakistan and Iran. They lack the very basic rights of human lives. They lost their freedom. They lost their national identity. They lost their country. They lost their land. जिला वतन बलोच रहनुमाओं और सियासी कारकुनों का कहना है कि बलूचिस्तान पर गुज़श्ता 73 बरसों से
जबरन डेरा जमाए बैठी पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने अब बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी हैं। मशरक़ी पाकिस्तान के बंगालियों की तरह अब बलूचिस्तान में भी खवातीन और बच्चों तक को वो जिनसी जुल्म ज्यादतियों का शिकार बना रही हैं। ये सच्चाई बलूचिस्तान के तुर्बत, मकरान और होशाब जैसे इलाकों में आए रोज मंजराम पर आ रहे इंसानियत सोज वाकयात से पूरी तरह वाज़ेह हो चुकी है। इस संगीन सूरत हाल में बलूचिस्तान के लोगों को भी बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान से मुकम्मल आजादी हासिल करने के लिए फैसलाकुन जद्दोजहद मजीद तेज करनी होगी। पाकिस्तान और ईरान की जुल्म, बर्बरियत और बलोच के खिलाफ क्रैकडाउन से बलूचिस्तान में एक इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। इस इंसानी अलमिया की रोकथाम के लिए और बलूचिस्तान की मुकम्मल आज़ादी के लिए हमारा एक साथ होकर दुनिया के तमाम कोनों में अपना आवाज़ दुनिया के मुहज़्ज़ब कौमों तक पहुंचाना है। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म जबर ने बलोच नौजवानों को अपने हाथों में किताबों की जगह बंदूकें उठाने पर मजबूर कर दिया है। लेकिन पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां बलोच मुजाहिदीन की मज़ाहिमती तहरीक को दहशतगर्दी के तौर पर बदनाम करने के लिए बलूचिस्तान में कत्ल गारतगिरी को बढ़ावा देने की साजिशें कर रही हैं। इन्हीं साजिशों के तहत बलोच मुजाहिदीन के जवाबी हमलों से बौखलाई पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां अब बलोच खवातीन और बच्चों को अगवा करके ब्लैकमेलिंग जैसे गैर इंसानी हरबे इख्तियार कर रही हैं। लेकिन बढ़ते पाकिस्तानी मजालिम के नतीजे में बलूचिस्तान में अलहदगी की लहर मजीद जोर पकड़ रही है। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यही इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरें लेकर इसी रोज इसी वक्त फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।